مسجد الحرام مكة المكرمة أو مسجد النبوي مدينة المنورة سے خود بے کا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجئے. خطبہ جمعہ مسجد نبوی شریف بتاریخ 28 رجب 1445 ہجری بمطابق 9 فروری 2024 بعنوان مجالس علم و ذکر کے خصائص و فضائل. خطیب فضیلۃ الشیخ ڈاکٹر صلاح البدیر حفظہ اللہ. ترجمہ بآواز عطاء اللہ بن عبد المجید. تمام تعریفیں اللہ عز و جل کے لیے ہیں جس نے اپنی پاک وحی کے ذریعے اپنے اولیاء کے دلوں کو پاکیزہ بنایا اور اپنی شریعت کے نور سے اپنے خالص بندوں کے قلب و جگر کو منور کیا. میں اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتوں پر اس کی تعریف بیان کرتا ہوں اور اس سے مزید نعمتوں کا سوال کرتا ہوں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. ایسی گواہی جس کے وسیلے سے ہم مزید اس کی رحمت و برکت، فضل و کرم اور نعمتوں کو اس سے طلب کرتے ہیں. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی و سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں. اللہ تعالیٰ رحمتیں اور سلامتی نازل فرمائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے آل پر، اور آپ کے صحابہ کرام پر، اور خلفائے راشدین پر. حمد و صلات کے بعد مسلمانوں، اللہ تعالیٰ سے ڈرو، پوشیدہ و اعلانیہ اور صبح و شام اس کی کما حقہ عبادت کرو. ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ سے کما حقہ ڈرو اور تم اس حال میں مرنا کہ تم مسلمان ہو. مسلمانوں، سب سے نفیس چیز پاکیزہ کمائی اور بہترین مجالس اہل علم و ذکر کی مجالس ہیں. یہ مجلسیں سب سے عظیم، پاکیزہ، عمدہ، بابرکت، انتہائی مفید اور سب سے زیادہ نفع بخش ہیں. یہ مجالس استفادہ کرنے والوں کے لیے زیور، متلاشیان علم کے لیے تعاون، بے قرار و مضطرب لوگوں کے لیے باعث راحت و قرار، اور فتنوں سے بچنے والوں کے لیے زیرہ و ڈھال ہیں. یہ مجلس علم کا وہ چمن ہے جس کے پھول کبھی نہیں مرجھاتے، اور یہ فضائل و مکارم کا وہ مجموعہ ہے جس کے آثار و نقوش نگاہوں سے کبھی اوجھل نہیں ہوتے. لہٰذا وہ لوگ کس قدر کامیاب ہیں جو یہاں خوشہ چینی کرتے ہیں، فیض اٹھاتے ہیں اور ان کی چمکتی شعاؤں سے روشنی حاصل کرتے ہیں. علم سب سے نفیس چیز ہے جس کی ذخیرہ اندوزی آپ کرتے ہیں، لہٰذا آپ جاہل نہ رہیں کیونکہ یہ باعث ندامت ہے. علم حاصل کریں اور اس کی مجلسوں میں بیٹھیں. اہل علم کی مجالست اختیار کرنے والا کوئی دانا انسان کبھی خائب و خاسر نہیں ہو سکتا. کہا جاتا ہے اہل علم سردار ہیں، اور ان کی مجلسوں میں بیٹھنا خیر و بلائی میں اضافے اور بڑھوتری کا باعث ہے. میمون بن مہران فرماتے ہیں، میں نے اپنے دل کی درستی اہل علم کی مجلسوں میں پائی. ہماری مجلس کی خوشبو بڑی پاکیزہ ہے کیونکہ یہاں گلاب، میٹرل اور یاسمین جیسے خوشبو والے پودے ہیں. علماء کی مجلسیں زمانے کی حلاوت و چاشنی یاد دلاتی ہیں کیونکہ وہ اپنی مجلسوں کو عمدہ گفتگو، اشعار، فقہ، حکمت، نیکی، بھلائی اور ان سے محبت سے معمور کر دیتے ہیں. ایسے عالم دین جن کے اعمال و افعال کی پیروی کی جاتی ہو، ان کے گزر جانے سے دل کس قدر رنجیدہ ہوتا ہے کیونکہ ان کے انتقال سے درس و نصیحت کا سلسلہ رک جاتا ہے. چنانچہ جب موفق الدین ابن قدامہ کی وفات ہوئی تو ابو عیسیٰ موسیٰ بن محمد المقدسی نے مرثیہ خوانی کرتے ہوئے کہا، ان کی موت کے ساتھ ہی درس و نصیحت کی مجلسیں معطل ہو گئیں، وہ محفلیں ختم ہو گئیں، اے کاش وہ مجلسیں دوبارہ واپس لوٹائیں. مسلمانوں، علم کی مجلسیں در حقیقت خوبصورت پھلدار باغات اور سرسبز و شاداب چمن کی مانند ہوتی ہیں. جو ان میں مواظبت کے ساتھ حاضر ہوتا ہے وہ بلند و بالا درجے اور اعلیٰ مقامات پر فائز ہو جاتا ہے. جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص علم کی تلاش میں کسی راہ پر چل پڑے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کی راہ آسان فرما دیتا ہے. علمی مجالس کی جانب چل کر جانا، اسے اپنے سینے میں جگہ دینا، پڑھنا، مطالعہ کرنا اور علم کا مذاکرہ کرنا، اسے سمجھنا، اس میں غور و فکر کرنا اور اہل علم کے ساتھ بیٹھنا، یہ سب طلب علم کی راہ پر چلنے میں ہی شامل ہیں. لہٰذا قابل اقتداء علماء کی مجلسوں میں بیٹھو، تم نفع حاصل کرو گے یا کم از کم نقصان سے محفوظ رہو گے. وہ حقیقی معنوں میں لوگوں کے پیشوا ہیں، اور ان کے ساتھ بیٹھنا خیر میں اضافے کا باعث ہے، جیسا کہ حدیث شریف میں آیا ہے. ان کے ساتھ بیٹھنے سے آنکھوں کی ٹھنڈک اور روح کو فرحت میسر ہوتی ہے، دل سکون و اطمینان سے بھر جاتا ہے اور بصیرت میں اضافہ ہوتا ہے. جیسا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ میں نے ایک مرتبہ بارگاہ رسالت میں عرض کیا، یا رسول اللہ، مجالس ذکر کی غنیمت کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجالس ذکر سے حاصل ہونے والی غنیمت جنت ہے. اسے امام احمد نے مسند میں روایت کیا ہے. اس حدیث کی سند ضعیف ہے، البتہ بعض اہل علم نے اسے حسن قرار دیا ہے. ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جو شخص دنیا میں باغات جنت میں سکونت اختیار کرنا چاہے تو وہ ذکر و اذکار کی مجلسوں کو لازم پکڑے، کیونکہ یہ مجلسیں جنت کے باغات ہیں. انہوں نے مزید فرمایا کہ ذکر و اذکار کی مجلسیں فرشتوں کی مجلسیں ہیں، اور لغو و غفلت کی مجلسیں شیاطین کی مجلسیں ہیں. لہٰذا بندہ ان دونوں میں سے اپنے لیے زیادہ مناسب اور اپنی پسند کے مطابق مجالس کا انتخاب کر لے، کیونکہ دنیا کے ساتھ آخرت میں بھی وہ اپنے اہل مجلس کے ساتھ ہی ہوگا.
عطا سے مروی ہے وہ کہتے ہیں ذکر کی مجلس معرفت حلال و حرام کی مجلس ہے یعنی کیسے خرید و فروخت کرو گے نماز کیسے پڑھو گے روزہ نکاح و طلاق اور حج وغیرہ کا طریقہ کار کیا ہے اس کا بیان ہوتا ہے یحیٰ بن کثیر فرماتے ہیں ذکر کی مجالس فقہ کی مجلس ہیں نوجوان کی عقل مندی کا اندازہ اس کے ہم نشینوں سے لگایا جا سکتا ہے لہذا تم بہترین شخص کو اپنا ہم نشین بناؤ اور علم تقوی کا چراغ ہے لیکن اے میرے دوست اس کی ضیا پاشی علماء ہی سے ہوتی ہے ابو مسلم غر سے مروی ہے کہتے ہیں میں شہادت دیتا ہوں کہ ابو ہریرہ اور ابو سعید خدری رضی اللہ عنہما دونوں نے گواہی دے کر بیان فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کچھ لوگ اللہ کا ذکر کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں تو فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے ان پر سکینت نازل ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے ہاں فرشتوں میں ان کا تذکرہ فرماتا ہے اسے امام مسلم نے اپنی صحیح میں ذکر کیا اور ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ معاویہ رضی اللہ عنہ مسجد میں لوگوں کے ایک حلقے کے پاس آئے اور پوچھا تم یہاں کس لیے بیٹھے ہو انہوں نے جواب دیا ہم اللہ کا ذکر کرنے کے لیے بیٹھے ہیں معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا قسم کھاؤ تم صرف اسی غرض سے بیٹھے ہو تو انہوں نے کہا ہم صرف اسی غرض سے بیٹھے ہیں اس پر معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا میں نے اس وجہ سے تم سے قسم نہیں اٹھوائی کہ مجھے تم پر شک تھا کوئی شخص بھی ایسا نہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے احادیث کو روایت کرنے میں مجھ سے کم ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ایک حلقے کے پاس آئے اور فرمایا تم کس لیے بیٹھے ہو انہوں نے جواب دیا ہم بیٹھے اللہ کا ذکر کر رہے ہیں اور اس نے دین اسلام کی طرف ہدایت بخش کر ہم پر جو احسان کیا ہے اس پر اس کی حمد و ثنا بیان کر رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قسم کھاؤ تم اسی غرض سے بیٹھے ہو انہوں نے کہا اللہ کی قسم ہم اسی غرض سے بیٹھے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے اس وجہ سے نہیں تم سے قسم اٹھوائی کہ مجھے تم پر شک ہے بلکہ جبریل علیہ السلام میرے پاس آئے اور انہوں نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سامنے تم پر فخر کر رہا ہے صحیح مسلم کی یہ روایت ہے اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ کے کچھ فرشتے ایسے ہیں جو راستوں میں پھرتے رہتے ہیں اور اللہ کی یاد کرنے والوں کو تلاش کرتے رہتے ہیں پھر جب وہ ایسے لوگوں کو پا لیتے ہیں جو اللہ کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں تو ایک دوسرے کو آواز دیتے ہیں کہ آؤ ہمارا مطلب حاصل ہو گیا پھر وہ نچلے آسمان تک اپنے پروں سے انہیں گھیر لیتے ہیں پھر ختم پر اپنے رب کی طرف چلے جاتے ہیں پھر ان کا رب ان سے پوچھتا ہے حالانکہ وہ اپنے بندوں کے متعلق خوب جانتا ہے کہ میرے بندے کیا کر رہے کیا کہتے تھے وہ جواب دیتے ہیں کہ وہ تیری تسبیح پڑھتے تھے تیری کبریائی بیان کرتے تھے تیری حمد بیان کرتے تھے تیری بڑائی بیان کر رہے تھے پھر اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کیا انہوں نے مجھے دیکھا ہے جواب دیتے ہیں نہیں واللہ انہوں نے تجھے نہیں دیکھا اس پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان کا اس وقت کیا حال ہوتا اگر وہ مجھے دیکھ لیتے وہ جواب دیتے ہیں اگر وہ تیرا دیدار کر لیتے تو تیری عبادت اور بھی زیادہ کرتے تیری بڑائی اور بیان کرتے تیری تسبیح اور زیادہ کرتے پھر اللہ تعالیٰ دریافت کرتا ہے پھر وہ مجھ سے کیا مانگتے ہیں فرشتے کہتے ہیں وہ جنت مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کیا انہوں نے جنت کو دیکھا ہے فرشتے جواب دیتے ہیں واللہ انہوں نے تیری جنت کو نہیں دیکھا اللہ تعالیٰ دریافت کرتا ہے ان کا اس وقت کیا عالم ہوتا اگر وہ جنت کو دیکھ لیتے فرشتے جواب دیتے ہیں کہ اگر انہوں نے جنت کو دیکھا ہوتا تو وہ اس سے بھی زیادہ حریص اور اس کے خواہش مند ہوتے سب سے بڑھ کر اس کے طلبگار ہوتے پھر اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے وہ کس چیز سے پناہ مانگتے ہیں فرشتے جواب دیتے ہیں دوزخ سے اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کیا انہوں نے جہنم کو دیکھا ہے تو وہ جواب دیتے ہیں نہیں واللہ انہوں نے جہنم کو نہیں دیکھا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پھر اگر انہوں نے اسے دیکھا ہوتا تو ان کا کیا حال ہوتا وہ جواب دیتے ہیں کہ اگر انہوں نے اسے دیکھا ہوتا تو اس سے بچنے میں وہ سب سے آگے ہوتے اور سب سے زیادہ اس سے خوف کھاتے اس پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں تمہیں گواہ بناتا ہوں کہ میں نے ان سب کی مغفرت کر دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس پر ان میں سے ایک فرشتہ کہتا ہے ان میں فلاں بھی تھا جو ان ذکر کرنے والوں میں سے نہیں تھا بلکہ وہ کسی ضرورت کے تحت آ گیا تھا اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے یہ ذکر کرنے والے وہ لوگ ہیں جن کی مجلس میں بیٹھنے والا کوئی بھی شخص نامراد نہیں رہتا یہ صحیح مسلم کی روایت ہے قرطبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ مبالغے کی حد تک ان کا اکرام و توقیر ہے اور ان کے عالی مقام و مرتبہ میں اضافہ و بڑھوتری کا بیان ہے یہاں تک کہ آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ خالی بیٹھنے والے کو بھی اسی طرح انعام و اکرام سے نوازا جس طرح انہیں ان کے ساتھیوں کی وجہ سے نوازا اگرچہ انہوں نے اس خالی بیٹھنے والے کے بارے میں کوئی سفارش نہیں کی اور نہ ہی اس کے لیے کوئی مطالبہ کیا ہے تو یہ انتہائی عزت کا مقام ہے اور اعلیٰ و ارفع مرتبہ و منصب ہے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان میں شامل فرمائے اور ناکامیوں نامرادی سے محفوظ فرمائے ان مجالس کے فضائل و برکات میں سے وہ روایت بھی ہے جسے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگ بھی ذکر الہی کے لیے جمع ہوتے ہیں جن کا مقصود صرف اللہ تعالیٰ کی رضا ہوتی ہے تو انہیں آسمان سے آواز دینے والا پکار کر کہتا ہے کھڑے ہو جاؤ تمہیں بخش دیا گیا اور تمہارے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیا گیا یہ مسند احمد اور مسند بزار کی روایت ہے اللہ اکبر یہ کیسی عزت افزائی ہے یہ کیسی فضیلت ہے یہ کیسا احسان اور انعام ہے کہ جاؤ تمہیں بخش دیا گیا اور تمہارے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیا گیا اور انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں اگر ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھوں جو صبح کی نماز سے لے کر طلوع آفتاب تک بیٹھے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہے یہ مجھے اولاد اسماعیل میں سے چار غلام آزاد کرنے سے زیادہ محبوب ہے اور اگر میں ایسی قوم کی صحبت اختیار کروں جو نماز عصر سے لے کر غروب آفتاب تک ذکر الہی کرتے رہے یہ میرے لیے چار گردنیں آزاد کرنے سے زیادہ محبوب ہے یہ ابو داؤد کی روایت ہے اور اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اور اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ روکے رکھ جو اپنے رب کو پہلے اور پچھلے
پہلے پہر پکارتے ہیں اس کی رضا و خوشنودی چاہتے ہیں. ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ بیٹھیے جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں, لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں, الحمدللہ, سبحان اللہ, اللہ اکبر کی تسبیحات کرتے ہیں. وہ اللہ کے بندوں میں سے صبح و شام اس کے سامنے دست بدعا رہتے ہیں, خواہ وہ فقیر و تنگ دست ہوں یا غنی و مالدار ہوں یا وہ قوی و مضبوط یا کمزور و ناتواں ہوں. کیا ہی عظیم بشارت ہے اس شخص کے لیے جو ذکر و اذکار اور علم کی مجالس میں شریک ہوتا ہے, اہل فضل, اہل فہم و بصیرت اور فقہا کے ساتھ بیٹھتا ہے. معاذ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں لوگو علم حاصل کرو کیونکہ اس کا حصول نیکی, اس کی تحصیل عبادت, اور اس کا مذاکرہ تسبیح, اس کی تلاش جہاد, اس کی نشر و اشاعت تقرب کا ذریعہ, اور جاہل کو تعلیم دینا اور اسے علم سکھانا صدقہ ہے. ناشرین علم کی صحبت اختیار کیجئے اور ان کے کلام کی سماعت کیجئے, ان سے صادر ہونے والے کتنے ہی ایسے بول اور کلمات ہوں گے جن سے زخم بھر جائیں گے. ان کی مجلسیں باغیچوں کی مانند دلکش اور انتہائی خوبصورت ہوتی ہیں, جن کا رنگ روپ خوشنما, ان کی خوشبو دل ربا اور ذائقہ انتہائی لذیذ اور خوش مزہ ہوتا ہے. ان حسین باغیچوں اور ان کی مہکتی خوشبوؤں کو چھوڑ کر کیا آپ دنیا کی مجالس کو اختیار کریں گے جو گناہ اور کذب و افتراء جھوٹ سے بھری رہتی ہیں؟ اے اللہ, اپنے فضل و کرم سے ہمیں بلندی درجات عطا فرما اور ہمیں بکثرت ذکر الہی کرنے والے مرد و خواتین میں شامل فرما, اور ہمیں پاکیزہ نیتوں کے ساتھ سلف صالحین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. میں نے جو کچھ بیان کیا آپ سب نے سماعت کیا, میں اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے اور آپ سب کے لیے مغفرت طلب کرتا ہوں, آپ بھی طلب کریں, اور استغفار کرنے والوں کے لیے فوز و کامرانی ہے. ہر قسم کی تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے پناہ طلب کرنے والوں کو اپنے لطف و کرم کی چادر میں لے لیا, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں, وہ تنہا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں. جو بیماریوں سے مایوس لوگوں پر انعام و احسان کرتے ہوئے ان کے لیے دوا اور علاج کا بندوبست کر دیتا ہے, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی و سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں, جن کی پیروی کرنے والا شخص ہدایت کے راستے پر گامزن ہو جاتا ہے, اور ان کی نافرمانی کرنے والا ضلالت و گمراہی اور ہلاکت و تباہی کے گڑے میں جا گرتا ہے. مسلسل اور ہمیشہ درود و سلام نازل ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اور صحابہ کرام پر. مسلمانوں, تقوی الہی اختیار کرو, اس کی نگرانی کا احساس اپنے دل میں قائم رکھو, اس کی اطاعت کرو اور نافرمانی سے بچو. ارشاد باری تعالی ہے, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں میں سے ہو جاؤ. مسلمانوں, غفلت و لاپرواہی, بے شرمی و بے حیائی اور اہانت و رسوائی پر مبنی مجالس سے کنارہ کشی اختیار کرو. فسق و فجور اور معصیت و گناہ میں ملوث لوگوں کی محفلوں سے دور رہو. ان مجلسوں میں حاضر ہونے والا پھوٹی قسمت منحوس حصہ لے کر اوندے منہ ہی لوٹتا ہے. ایسا آدمی دنیا کے اندر حقیر چیزوں میں گرفتار رہتا ہے اور آخرت میں بھی نقصان و خسارے سے دوچار ہوگا. جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو لوگ کسی مجلس سے اٹھے اور اس مجلس میں انہوں نے اللہ کا ذکر نہ کیا ہو تو ان کا وہاں سے اٹھنا ایسے ہی ہے جیسے وہ مردہ گدے کے پاس سے اٹھے ہوں, اور یہ مجلس روز قیامت ان کے لیے حسرت ہوگی. اسے ابو داؤد نے صحیح سند کے ساتھ روایت کیا ہے. کمینوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے سے بچو, شریفوں اور شریف زادوں کی صحبت اختیار کرو, علم کی طلب اور جستجو میں لگے رہو, حلال و حرام کے بارے میں وقت و تحقیق کیا کرو, ناپسندیدہ باتیں زبان پر مت لاؤ, ہاں صرف ایسی باتیں کرو جن سے اللہ تعالیٰ راضی ہو. شریفوں کے لیے سب سے مشکل اور ناگوار چیز کمینوں کی مجلسوں میں بیٹھنا ہے. میں ہر قسم کی عیب جوئی سے پاک ہو کر سوتا ہوں, چنانچہ اگلے دن کسی بھی مذمت گھر سے محفوظ رہتا ہوں. جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس محفل میں لوگ نہ اللہ کا ذکر کرے اور نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے, وہ مجلس قیامت کے دن ان لوگوں کے لیے باعث حسرت ہوگی. پھر اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو انہیں عذاب دے, اور اگر چاہے تو انہیں بخش دے. اسے امام ترمذی نے روایت کیا ہے اور کہا کہ یہ حدیث حسن ہے. تمہاری مجلسوں سے خیر و بھلائی مفقود نہ ہو, تم شورا زار اور بنجر زمین کی طرح نہ بنو, اور نہ ان لوگوں جیسے بنو جن کے شب و روز کی گفتگو کھانے پکانے کے ارد گرد ہی گھومتی رہتی ہے. اے اللہ, ہمیں خواب غفلت سے بیدار کر دے اور ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جو واعظ و نصیحت کی باتیں سنتے ہیں اور بہترین باتوں کی پیروی کرتے ہیں. اے اللہ, اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام نازل فرما اور صحابہ کرام سے راضی ہو جا, خلفائے راشدین سے راضی ہو جا. اے اللہ, اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عزت عطا فرما, اور اس دین کے دشمنوں کو اللہ نیست و نابود فرما. اے اللہ, ہم تجھ سے دنیا و آخرت کی بھلائی کا سوال کرتے ہیں, اور ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما.